السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، یہاں پر دو الفاظ کے معانی پوچھے گئے ہیں، مہم اور نعیمہ. تو مہم تو بات پتہ نہیں کیا لفظ ہے، جب تک کوئی لکھ کر نہ دیا جائے مہم اس لفظ کا مطلب تو مجھے نہیں معلوم، لیکن نعیمہ، نعیمہ یہ جو ہے نرم ملائم نازک، نعمتوں میں پلی ہوئی، نعمتوں میں پلنے والی، یہ اس معنی میں نعیمہ آتا ہے، نرم ملائم کے معنی میں، نازک کے معنی میں، نعمتوں میں پلی ہوئی، پلی ہوئی کے معنی میں نعیمہ آتا ہے. لیکن مہم کیسے لکھا جاتا ہے، جب تک وہ لکھ کر کے نہ آئے تو جو ہے کیا ہے وہ لفظ، مہم ہے کہ مہم ہے؟ مہم کے معنی اہم سے ہے، مہم مہم تو ہے ٹھیک ہے، لیکن مہم اللہ عالم کیا لفظ ہے، مجھے نہیں معلوم اس لفظ کا مطلب. جب تک لکھ کر کے نہ آئے کیسے لکھیں گے اس کو، تب تک اس کا معنی کوئی متعین نہیں کیا جا سکتا. اللہ عالم السلام.